أصحابكم متأدبا واعرف عظيم منازل الأصحاب هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد وبذاك قد مصوا من الوهاب. حضرت مقداد رضی اللہ تعالی عنہ بن عمر الاسود، یا رسول اللہ، ہم وہ نہیں ہیں یہ موسیٰ علیہ السلام کی قوم کی طرح کہہ دیں فذهب انت وربک وقاتل ان هاهنا قائدون، تو اور تیرا رب جا کر لڑ لے، ہم تو یہیں بیٹھے ہیں، ہم تو کہتے ہیں چلیے جدھر آپ کا رب آپ کو حکم دے رہا ہے اس طرف چلیے، اس اللہ کی قسم جس کے قبضے قدرت میں ہماری جان ہے اور جس نے آپ کو حق کے ساتھ مبعوث کیا ہے، ہم آپ کے دائیں لڑیں گے اور بائیں لڑیں گے، آگے لڑیں گے اور پیچھے لڑیں گے، واللہ جب تک ہم میں سے ایک آنکھ بھی گردش کرتی ہے آپ کا ساتھ نہ چھوڑیں گے. حق و باطل کے مورکہ اول بدر الکبریٰ پر روانہ ہونے سے پہلے ایک دراز قد اور تند و مند شخص جس کے سر پر گھنے بال اور چہرے پر نہایت موزوں داڑھی اس کی وجاہت کو دوبالا کر رہی تھی، بڑے جوش اور وفاداری کے عالم میں یہ الفاظ سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں کہہ رہے تھے اور فرط مسرت سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا روح انور چمک رہا تھا. ان جملوں نے صرف رحمت عالم ہی کو مسرور نہیں کیا تھا بلکہ اس موقع پر موجود شمع رسالت کے سبھی پروانوں کے خون کو گرما دیا تھا. جوش و شجاعت سے ان کے چہرے سرخ ہو گئے تھے اور بازوؤں کی مچھلیاں بھڑکنے لگی تھی. پھر جب سرور کونین نے ان صاحب کے لیے دعا فرمائی تو ہر ایک شخص کو رشک آنے لگا کہ کاش یہ الفاظ اس کے منہ سے نکلے ہوتے. سینہ تاریخ پر نقوش جاودہ بن کر ثبت ہو جانے والے یہ لافانی الفاظ کہنے کی سعادت دین حق کے جس سرفروش کو نصیب ہوئی وہ ابو الاسود مقداد بن عمر تھے. جذبہ فدویت کے اس بے مثال مظاہرے نے انہیں تمام صحابہ اکرام کی نظروں میں بڑا محبوب و محترم بنا دیا تھا. حضرت عبداللہ بن مسعود فرمایا کرتے تھے، غزوہ بدر میں مقداد کی معیت نصیب ہونا مجھے اس قدر محبوب ہے کہ دنیا بھر کی نعمتیں اس کے سامنے ہیچ ہیں. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ جو کم سنی کے باعث بدر میں شریک نہ ہو سکے تھے فرمایا کرتے تھے، کاش میں بدر میں شریک ہونے کے قابل ہوتا اور یہ الفاظ میری زبان سے نکلتے. کتب سیر میں حضرت مقداد کا پورا نام چار طریقوں سے درج ہے، مقداد بن عمر بہراوی، مقداد بن عمر و کندی، مقداد بن اسود الکندی الخزرمی اور مقداد بن الاسود قرشی الزہری. بہراوی انہیں اس لیے کہا گیا ہے کہ ان کے آباء و اجداد کا وطن بہرا تھا، یا بروایت دیگر ان کا تعلق قبیلہ بہرا بن عمر سے تھا جو قزاعہ کی ایک شاخ ہے. بیان کیا جاتا ہے کہ حضرت مقداد کی ولادت سے پہلے ان کے قبیلے کے ایک شخص نے کسی ہمسائے قبیلے کے ایک آدمی کو قتل کر ڈالا تھا. چنانچہ مقداد کے والد عمر بن ثعلبہ قصاص کے خوف سے اپنے مرزبوم کو چھوڑ کر کندہ چلے گئے جو حضر موت یعنی یمن کے اضلاع میں سے ایک شہر تھا. یہاں کندی خاندان کی حکومت تھی. عمر بن ثعلبہ نے بنو کندہ سے حلیفانہ تعلق قائم کر لیے اور ایک کندی خاتون سے شادی کر لی. حضرت مقداد رضی اللہ تعالی عنہ اسی خاتون کے بطن سے کندہ میں پیدا ہوئے اور وہیں جوان ہوئے، اس نسبت سے انہیں کندی اور خزرمی کہا جاتا ہے. حضرت مقداد کا شباب تھا کہ بنو کندہ کے ایک با اثر آدمی ابو شمری بن حجر الکندی سے ان کا جھگڑا ہو گیا. مقداد بڑے شہ زور تھے، انہوں نے اپنی تلوار کے وار سے ابی شمر کو گھائل کر دیا اور خود اپنے خاندان سمیت بھاگ کر مکہ چلے گئے جہاں اسود بن عبد یغوث قرشی الزہری سے حلیفانہ تعلق قائم کر کے اس کی پناہ حاصل کر لی. جلد ہی وہ اپنی شہزوری، شجاعت اور پسندیدہ اتوار کی بدولت اسود بن عبد یغوث کے منظور نظر بن گئے اور اس نے انہیں اپنا متبنی بنا لیا. اسی تبنیت کی بنا پر وہ مقداد بن الاسود القرشی الزہری مشہور ہو گئے. قیاس غالب یہی ہے کہ ادعوہم لآبائہم، لوگوں کو ان کی باپ کی نسبت سے بلایا کرو کہ حکم کے نزول کے بعد ان کو مقداد بن عمر ہی کہا جاتا ہوگا، لیکن تعجب ہے کہ متعدد روایات میں ان کا نام مقداد بن الاسود ہی آیا ہے. ان کی کنیت بالاتفاق ابو الاسود تھی. بعض روایات سے ظاہر ہوتا ہے
کہ کبھی کبھی حضور خود انہیں ابو الاسود کہہ کر بلاتے تھے۔ مکے میں حضرت مقداد کے قیام کو تھوڑی ہی مدت گزری تھی کہ اسلام کا غلبہ بلند ہوا۔ نوجوان مقداد کو اللہ تعالیٰ نے حسن ظاہری کے ساتھ فطری سعید بھی عطا کی تھی۔ جو ہی دعوت توحید کی آواز ان کے کانوں تک پہنچی، کسی ہچکچاہٹ کے بغیر اس پر لبیک کہا اور آستانہ نبوت پر حاضر ہو کر اپنا ہاتھ سرور عالم کے دست مبارک میں دے دیا۔ یہ وہ زمانہ تھا کہ بظاہر دعوت توحید کی کامیابی محال نظر آتی تھی اور فرزندان توحید کی ایک مختصر جماعت مشرکین کے ہولناک مظالم اور جفاکاریوں کا شکار بنی ہوئی تھی۔ مقداد غریب الدیار تھے لیکن سینے میں فولاد کا دل رکھتے تھے۔ آزمائش کی بھٹی میں مردانہ وار کود پڑے اور استقامت اور ایثار کے ایسے چراغ روشن کیے جو ابد الآباد تک فروزہ رہیں گے۔ ایک روایت میں ہے کہ وہ ان سات مسلمانوں میں سے ایک تھے جنہوں نے سب سے پہلے ساقی کوثر کی دست اقدس سے باد توحید پیا، لیکن متعدد دوسری روایات سے معلوم ہوتا ہے کہ اس وقت پرستاران حق کا حلقہ اس سے زیادہ وسیع ہو چکا تھا۔ بہر صورت ان کے قدیم الاسلام ہونے میں کوئی شبہ نہیں۔ قبول اسلام کے بعد دوسرے سابقین اسلام کی طرح وہ بھی مشرکین کے پنجے ظلم اور جفا کے اسیر ہو گئے۔ جب کفار کی سختیاں حد سے بڑھ گئیں تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ایما پر حبشہ کو ہجرت کر گئے۔ تمام اہل سیر نے حبشہ کی ہجرت ثانیہ کے 83 مہاجرین ذکور میں ان کا نام خصوصیت سے لیا ہے۔ حبشہ میں ایک عرصہ تک غریب الوطنی کی زندگی گزارنے کے بعد مکہ واپس آئے۔ اس وقت مسلمانوں کو ہجرت مدینہ کی اجازت مل چکی تھی اور وہ مسلسل ترک وطن کر کے مدینہ جا رہے تھے۔ حضرت مقداد اور ان کے ایک ساتھی حضرت عتبہ بن غضبان کے راستے میں کچھ ایسی رکاوٹیں حائل ہو گئیں کہ وہ عرصے تک مدینہ کے عزم نہ کر سکے، یہاں تک کہ سرور عالم بھی ہجرت کر کے مدینہ منورہ تشریف لے گئے۔ یہ روایت علامہ ابن اسیر صاحب اسد الغابہ کی ہے۔ طبقات ابن سعد کی ایک روایت سے ظاہر ہوتا ہے کہ حضرت مقداد حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے مدینہ آ گئے تھے اور حضرت کلثوم بن حدم کی یہاں قیام کیا تھا۔ ابن اثیر رحمۃ اللہ علیہ کا بیان ہے کہ شوال ایک ہجری میں دو آدمیوں پر مشتمل مشرکین مکہ کا ایک متجسس فوجی اکرمہ بن ابی جہل کی قیادت میں مدینہ کی طرف روانہ ہوا۔ حضرت مقداد اور حضرت عتبہ بن غضبان بھی کسی ہیلے سے اس جتھے میں شامل ہو گئے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو مشرکین کے نقل و حرکت کی اطلاع ملی تو آپ نے حضرت عبیدہ ابن حارث کی سرکردگی میں 60 مجاہدین کی ایک جماعت مشرکین سے نبرد آزما ہونے کے لیے بھیجی۔ تاریخ میں یہ واقعہ سریا رابق کے نام سے مشہور ہے۔ مشرکین مسلمانوں سے لڑے بھڑے بغیر گشت لگا کر واپس چلے گئے۔ البتہ حضرت مقداد اور عتبہ موقع پا کر مسلمانوں سے جا ملے اور انہی کے ساتھ مدینہ منورہ پہنچ کر حضور کی خدمت میں حاضر ہو گئے۔ ہجرت کے ابتدائی ایام حضرت مقداد نے بڑی عسرت سے گزارے۔ رحمت عالم کو خبر ہوئی تو آپ نے حضرت مقداد اور ان جیسے دو اور مفلوق الحال مہاجرین کی کفالت کا بار خود اٹھا لیا۔ صحیح مسلم میں حضرت مقداد کی زبانی منقول ہے کہ ایک دفعہ مجھ پر اور میرے دو ساتھیوں پر بڑا سخت وقت آیا۔ ہم سخت عسرت میں مبتلا ہو گئے، یہاں تک کہ ایک وقت کی روٹی کے لیے بھی ترستے تھے۔ جب مسلسل فاقوں تک کی نوبت پہنچی تو ہم نے صحابہ سے درخواست کی کہ وہ ہمارے کفیل بن جائیں، لیکن کسی نے ہماری کفالت کی حامی نہ بھری۔ بالآخر ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت اقدس میں حاضر ہوئے اور اپنی حالت بیان کی۔ حضور ہم تینوں کو اپنے گھر لے گئے۔ اس وقت حضور کے پاس صرف 3 بکریاں تھیں۔ حضور نے فرمایا کہ ان کا دودھ پیا کرو، چنانچہ ہم ان بکریوں کا دودھ دوہ کر پی لیتے اور رسول اکرم کا حصہ رکھ چھوڑتے۔ حضور رات کو تشریف لاتے، پہلے ہمیں آہستگی سے سلام کرتے، اس طرح کہ جو سوتا ہو وہ جاگ نہ پڑے اور جو جاگتا ہو وہ سن لے۔ پھر آپ مسجد میں جا کر نماز پڑھتے، نماز سے فارغ ہو کر پھر تشریف لاتے اور اپنے حصے کا دودھ نوش فرماتے۔ ایک دن میں اپنے حصے کا دودھ پی چکا تو شیطان نے میرے دل میں وسوسہ ڈالا کہ حضور اپنا بہت سا وقت انصار کے ہاں گزارتے ہیں اور وہ آپ کی خدمت میں اشیاء خوردنوش ہدیہ پیش کرتے ہوں گے، آپ ان کو تناول فرماتے ہوں گے اور آپ کو اس دودھ کی ضرورت نہیں ہوگی۔ چنانچہ یہی تصور کر کے میں سارا دودھ پی گیا اور حضور کے لیے کچھ بھی نہ رکھا، لیکن دودھ پینے کے بعد خیال آیا کہ ممکن ہے
حضور صلی اللہ علیہ وسلم بھوکے ہوں اور آپ جب اپنے حصے کا دودھ نہ پائیں تو مجھے بدعا دیں، اس طرح میرا دین اور دنیا دونوں برباد ہو جائیں۔ یہ خیال آتے ہی میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے اور میں سخت بے چین ہو گیا، کسی پہلو قرار نہ آتا تھا۔ اتنے میں حضور تشریف لائے، معمول کے مطابق نرم آواز میں سلام کیا، پھر نماز پڑھی اور اس کے بعد دودھ کا برتن دیکھا تو وہ خالی تھا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے آسمان کی طرف دیکھا، میں سمجھا کہ بس آپ میرے لیے بد دعا کریں گے اور میں برباد ہو جاؤں گا، لیکن میری حیرت کی کوئی انتہا نہ رہی کہ بد دعا کے بجائے رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعا فرمائی: الہی، جس نے مجھے کھلایا اسے کھلا، اور جس نے مجھے سیراب کیا اسے سیراب۔ اب میں چادر لپیٹ کر اس ارادے سے اٹھا کہ ان بکریوں میں جو بھی زیادہ فربا ہو اس کو ذبح کر دوں اور گوشت بھون کر حضور کی خدمت میں پیش کروں، لیکن تینوں بکریوں کو ٹٹولا تو معلوم ہوا کہ ان کے تھن دودھ سے بھرے ہوئے ہیں۔ اب میں نے ایک برتن ہاتھ میں لیا اور اللہ کا نام لے کر اس میں دودھ دھونا شروع کیا۔ جب وہ بھر گیا، اس پر جھاگ نظر آنے لگے، تو میں نے یہ دودھ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کیا۔ آپ نے فرمایا: کیا تم اپنا حصہ پی چکے ہو؟ میں نے عرض کیا: آپ پی لیجئے۔ حضور نے کچھ دودھ پی کر باقی مجھے عنایت فرمایا۔ میں نے عرض کیا: یا رسول اللہ، آپ پی لیجئے۔ حضور نے دوبارہ دودھ پیا، لیکن برتن میں کچھ دودھ پھر بھی موجود رہا۔ آپ نے یہ مجھے عنایت فرمایا۔ مجھے معلوم ہو گیا کہ آپ خوب سیر ہو چکے ہیں، اور یہ آپ کی دعا کی برکت ہے کہ دودھ ختم نہیں ہوا، اور آپ نے اپنی دعا کی برکت میں مجھے بھی شامل کر لیا ہے۔ میں فرط مسرت سے بے خود ہو گیا اور اس قدر ہنسا کہ زمین پر گر پڑا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا: ابو الاسود، یہ کیا ہے؟ میں نے واقعہ عرض کیا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: یہ اللہ کی رحمت تھی، تم نے اپنے دونوں ساتھیوں کو کیوں نہ جگایا کہ وہ بھی اس دودھ میں سیراب ہوتے۔ رمضان 2 ہجری میں غزوہ بدر پیش آیا۔ لڑائی پر روانہ ہونے سے پہلے سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ منورہ میں صحابہ اکرام سے مشورہ کیا۔ اس موقع پر سب سے پہلے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ اور عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے ولولہ انگیز تقریریں کی۔ ان کے بعد حضرت مقداد نے وہ جابازانہ اور مخلصانہ الفاظ کہے جو اوپر درج ہو چکے ہیں۔ اس وقت مسلمانوں کی بے سر و سامانی کا یہ عالم تھا کہ ان کے پاس کل 70 اونٹ اور 2 گھوڑے تھے۔ ایک گھوڑے کے سوار حضرت حارثہ بن سراقہ انصاری خزرجی تھے اور دوسرے کے حضرت مقداد تھے۔ بدر پہنچ کر حضرت حارثہ حوض سے پانی پی رہے تھے کہ ایک مشرک نے تاک کر تیر مارا جو ان کے گلے میں پیوست ہو گیا، اور انہوں نے لڑائی کا آغاز ہونے سے قبل ہی جنت کی راہ لی۔ ان کی بیوہ ماں حضرت ربیع رضی اللہ تعالی عنہا بنت نظر کو اپنے سعادت مند فرزند سے بے پناہ محبت تھی۔ غزوہ سے واپسی پر وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئی اور عرض کیا: یا رسول اللہ، میں اپنے اطاعت گزار یتیم فرزند پر دیوانہ وار فدا تھی، اگر وہ جنت میں گیا ہے تو خیر، ورنہ آپ دیکھیں گے کہ میں اپنا کیا حال بناتی ہوں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: جنت کیا؟ حارثہ کو تو اللہ تعالیٰ نے جنت الفردوس عطا کی ہے۔ حضرت ربی کے لبوں پر بے اختیار تبسم آ گیا اور کہنے لگیں: بخن بخن یا حارثہ، یعنی واہ واہ اے حارثہ۔ حضرت حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے بعد کفار کے 100 ذرہ پوش سواروں کے مقابلے میں حضرت مقداد میدان بدر کے تنہا شہ سوار اسلام تھے۔ وہ گھڑ سواری، قدر اندازی، نیزہ بازی اور تیغ زنی میں کمال درجے کی مہارت رکھتے تھے، یہاں تک کہ بعد میں 1000 شجعان عرب کے برابر مانے گئے۔ ہنگامہ کارزار گرم ہوا تو انہوں نے اپنی شہ سواری اور نیزہ بازی کے وہ کرتب دکھائے کہ دشمن ہراسا ہو گیا، جدھر جھک پڑتے تھے مشرکین کی صفوں میں تہلکہ پڑ جاتا تھا۔ غرض انہوں نے لڑائی سے پہلے جو عہد سرور کائنات سے باندھا تھا، اپنی جانبازی سے اسے پورا کر دکھایا۔ جنگ بدر کے بعد حضرت مقداد نے احد، احزاب اور تمام دوسرے مشہور غزوات میں بھی نہایت پامردی اور استقلال سے حق شجاعت ادا کیا۔ اس سلسلے میں غزوہ ذی قرد یا باغا میں ان کی نمایاں کارکردگی کا ذکر دلچسپی سے خالی نہ ہوگا۔ ربیع الاول 2 ہجری میں عینیہ بن حسن فزاری نے مدینہ سے چند میل دور ذی القرد کے قریب غابہ کی چراگاہ پر چھاپہ مارا اور گلہ بان حضرت زر بن ابو زر غفاری کو شہید کر کے حضور کی 20 شیردار اونٹنیاں ہانک کر لے چلا۔
مشہور صحابی حضرت سلمہ بن العقو اور حضرت رباح مولا اتفاق سے گھوڑے پر سوار وہاں آ نکلے۔ حضرت سلمہ ایک ماہر تیر انداز اور بڑے سبک رفتار تھے۔ انہوں نے یہ واقعہ دیکھا تو حضور کی محبت اور غیرت دینی نے انہیں از خود رفتہ کر دیا۔ پہلے تو ایک قریبی ٹیلے پر چڑھ کر مدینے کی طرف منہ کر کے 3 مرتبہ یا صباحہ کا نعرہ لگایا، پھر حضرت رباح کو گھوڑے پر سوار کر کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اطلاع دینے کے لیے مدینے کی طرف روانہ کیا اور خود اکیلے ہی درختوں کی آڑ لے کر چھاپا ماروں پر تیروں اور پتھروں کی بوچھار کر دی، یہاں تک کہ وہ اونٹنیاں چھوڑ کر بھاگ کھڑے ہوئے، لیکن تھوڑی ہی دیر بعد مدد لے کر پھر آ دھمکے اور حضرت سلمہ کی زندگی سخت خطرے میں پڑ گئی۔ ادھر اس واقعے کی اطلاع ملتے ہی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کو لٹیروں کا تعاقب کرنے کا حکم دیاۜ اس وقت سب سے پہلے جو 3 جانباز اپنے گھوڑے دوڑاتے موقع واردات پر پہنچے وہ حضرت محرز بن نہلہ المقلب باکرم اسدی، حضرت ابو قتادہ انصاری اور حضرت مقداد بن عمرو تھے۔ حضرت اکرم دارانہ آگے بڑھتے چلے گئے اور عبد الرحمن فزاری کے ہاتھوں شہید ہو گئے۔ ان کے پیچھے حضرت ابو قتادہ تھے، انہوں نے اپنے نیزے سے عبد الرحمن کو جہنم میں واصل کر کے اسی وقت حضرت اکرم کا بدلہ لے لیا۔ عین اسی وقت حضرت مقداد بھی ابو قتادہ اور سلمہ سے آ ملے۔ اب ان 3 جانبازوں نے غارت گروں کو اپنے نیزوں کی نوکوں پر رکھ لیا۔ اسی اثنا میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بھیجے ہوئے کچھ اور سوار بھی پہنچ گئے۔ بدتینت لٹیروں نے اپنے بھاگنے ہی میں اپنی عافیت دیکھی، لیکن مجاہدین نے سورج غروب ہونے تک ان کا تعاقب جاری رکھا۔ رات کو واپس ذلقرو پہنچے تو وہاں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو 500 مسلح مجاہدین کی جمعیت کے ساتھ موجود پایا۔ حضور نے حضرت سلمہ، ابو قتادہ، مقدار اور دوسرے مجاہدین کی جابازی پر خوشنودی کا اظہار فرمایا۔ اسی سال حضرت مقداد کو بیت رضوان میں شریک ہونے کا شرف حاصل ہوا۔ 9 ہجری میں عرب کے کونے کونے سے بارگاہ نبوت میں سفارتیں آنی شروع ہو گئیں۔ ان میں سے اکثر وفود قبول اسلام کے لیے حاضر ہوئے، البتہ بعض احکام شریعت سیکھنے کے لیے اور کچھ ملکی یا دنیاوی اغراض کے لیے بھی آئے۔ اسی زمانے میں بحرہ سے بھی ایک وفد مدینہ پہنچا۔ یہ لوگ حضرت مقداد کے ہم قبیلہ اور ہم وطن تھے، اس لیے سیدھے ان کے ہاں پہنچے۔ حضرت مقداد نے انہیں اہلن و سہلن و مرحبا کہا اور آرام سے بٹھایا اور پھر ان کے لیے ہیش تیار کرایا۔ ہیش ایک لذیذ عربی کھانا ہے جو کھجور، ستو اور گھی ملا کر تیار کیا جاتا ہے۔ اہل وفد نے یہ کھانا بڑے شوق سے کھایا۔ حضرت مقداد نے ان میں سے کچھ ایک پیالے میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں بھیجا۔ حضور نے اس میں سے بقدر ضرورت تناول فرما کر وہ پیالہ واپس فرما دیا۔ اب مقداد دونوں وقت وہی پیالہ مہمانوں کے سامنے رکھتے، وہ خوب سیر ہو کر کھاتے، لیکن پھر بھی کچھ نہ کچھ ہیش بچا رہتا۔ ایک دن انہوں نے حیران ہو کر حضرت مقداد سے پوچھا، ہم نے تو سنا تھا کہ تم لوگوں کی خوراک جو اور کھجورے ہیں، لیکن جو کھانا تم مسلسل کئی روز سے ہمیں کھلا رہے ہو، یہ اتنا لذیذ اور عمدہ ہے کہ ہمیں گھر میں بھی بہت کم میسر آتا ہے، آخر تم یہ کیسے مہیا کرتے ہو؟ حضرت مقداد نے فرمایا، دوستوں، میں ناچیز کس قابل ہوں، یہ تو میرے آقا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی انگشت ہائے مبارک اس کھانے کو چھو چکی ہے۔ یہ سنتے ہی وفد کے اراکین بیک زبان پکار اٹھے، بے شک محمد اللہ کے رسول ہیں۔ اس کے بعد یہ لوگ چند دن اور مدینہ منورہ میں ٹھہرے، قرآن اور احکام شریعت سیکھے اور پھر اپنے وطن کو مراجعت کی۔ 10 ہجری میں حضرت مقداد نے حجۃ الوداع میں سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہم رکابی کا شرف حاصل کیا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رحلت کے بعد انصار و مہاجرین مسئلہ خلافت طے کرنے کے لیے سقیفہ بنو سعادہ میں جمع ہوئے، تو حضرت مقداد ان چند صحابہ میں تھے جنہوں نے خلافت کے لیے حضرت علی کرم اللہ وجہ کے حق میں رائے دی۔ تاہم جب جمہور مسلمانوں نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کو خلیفہ منتخب کیا تو انہوں نے بھی کچھ عرصے بعد اختلاف کرنے والے اکثر دوسرے بزرگوں کی طرح صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کی بیعت کر لی۔ عہد فاروقی میں حضرت عمرو بن العاص نے مصر پر لشکر کشی کی تو مصریوں نے بڑے لاؤ لشکر اور ساز و سامان کے ساتھ مسلمانوں کی قدم قدم پر مزاحمت کی۔ حضرت عمرو بن العاص کے پاس بہت کم فوج تھی، انہوں نے دربار خلافت سے کمک مانگی۔
حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے ان کے پیغام ملتے ہی 4000 سپاہی اور 4 افسران ان کی مدد کے لیے روانہ کر دیے، اور ساتھ ہی لکھا کہ ان افسروں میں ہر شخص 1000 آدمیوں کے برابر ہے۔ یہ افسر حضرت زبیر بن الاوام، حضرت مقداد بن عمر، حضرت عبادہ بن صامت اور حضرت سلمہ بن مخلب تھے۔ اس کمک کے پہنچنے سے حضرت عمر بن العاص کو زبردست تقویت پہنچی اور مسلمانوں نے تھوڑے ہی عرصے میں سرزمین مصر پر پرچم لہرا دیا۔ اس مہم کے دوران میں حضرت مقداد اور دوسرے افسروں نے جس غیر معمولی عزم اور ہمت اور شجاعت کا مظاہرہ کیا، مورخین نے اس کا ذکر خصوصیت کے ساتھ کیا ہے۔ بعض روایتوں میں ہے کہ مصر جانے سے پہلے حضرت مقداد نے جہاد شام میں بھی حصہ لیا تھا۔ علامہ ابن کثیر نے جنگ یرموک میں شریک ہونے والے مشاہیر صحابہ میں حضرت مقداد کا نام خصوصیت سے لیا ہے، اور البدایہ و نہایہ میں لکھا ہے کہ آغاز جنگ سے پہلے وہ سورہ انفال اور سورہ توبہ کی تلاوت کرنے والے قرآ میں سے تھے۔ بارگاہ رسالت سے حضرت مقداد کو مدینہ منورہ کے محلہ بنی عدیلہ میں زمین عطا ہوئی تھی۔ اس کے بعد انہیں جرف میں جاگیر عطا کی گئی جو مدینہ سے 3 میل کے فاصلے پر واقع ہے۔ آخر میں حضرت مقداد وہیں جا کر مقیم ہو گئے تھے۔ حافظ ابن حجر نے لکھا ہے کہ مقداد یوں بھی بڑے ڈیل ڈول کے آدمی تھے، لیکن عمر کے آخری سالوں میں ان کا پیٹ غیر معمولی طور پر بڑھ گیا تھا۔ ان کے ایک رومی غلام نے اس پر عمل جراحی کیا، لیکن افاقہ ہونے کے بجائے مرض میں اذیت ناک اضافہ ہو گیا۔ اسی حالت میں انہوں نے 33 ہجری میں داعی اجل کو لبیک کہا۔ اس وقت ان کی عمر 70 برس سے متجاوز ہو چکی تھی۔ لاش کو جرف سے مدینہ لایا گیا۔ امیر المومنین حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ بن عفان نے خود نماز جنازہ پڑھائی، اور پھر ہزاروں مسلمانوں نے بادید پرنم اس جانثار رسول کو گورستان بقیع میں سپرد خاک کر دیا۔ حضرت مقداد بن عمر کا شمار ان صحابہ میں ہوتا ہے جن کی جلالت، قدر اور فضل و کمال پر مسلمانوں کے تمام مکاتب فکر کا کامل اتفاق ہے۔ اپنے جوش ایمانی اور جذبہ فدویت کی بدولت وہ اللہ اور اللہ کے رسول کے محبوب بن گئے تھے۔ ایک دفعہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے اللہ عز و جل نے حکم دیا ہے کہ 4 آدمیوں کے ساتھ محبت رکھوں، اور اللہ نے مجھے خبر دی ہے کہ وہ بھی ان 4 کو دوست رکھتا ہے۔ پوچھا گیا وہ کون ہے؟ فرمایا علی، مقداد، سلمان اور ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ۔ علامہ ابن بر رحمۃ اللہ علیہ نے استیعاب میں بسند صحیح یہ روایت درج کی ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص کو قرآن پڑھتے سنا جو اپنی آواز قرآن کے ساتھ بلند کر رہا تھا۔ حضور نے فرمایا یہ ابواب یعنی عبادت گزار ہے۔ دوسرے کو سنا، وہ بھی اپنی آواز بلند کر رہا ہے۔ حضور نے فرمایا یہ شخص خود نمائی کرنے والا ہے۔ لوگوں نے جا کر دیکھا تو معلوم ہوا کہ پہلا شخص مقدار بن عمر تھے۔ امام محمد باقر رحمۃ اللہ علیہ کا قول ہے کہ ایسا شخص کہ جس کو کبھی شک نہیں ہوا اور کسی قسم کا خیال بھی راہ حق سے ہٹنے کا نہیں ہوا، وہ مقداد رضی اللہ تعالی عنہ ہیں۔ بعض روایتوں سے ظاہر ہوتا ہے کہ حضرت مقداد حافظ قرآن تھے اور لوگوں کو قرآن کی تعلیم دیا کرتے تھے۔ علامہ شیخ مصطفیٰ صادق رافی نے اپنی کتاب اعجاز القرآن میں لکھا ہے کہ مسلمان مختلف اطراف سے متفرق ہو گئے، اور ہر شہر کے لوگوں نے باقی ماندہ حفاظ میں سے کسی ایک سے قرآن کی تعلیم حاصل کرنا شروع کر دی۔ چنانچہ اہل دمشق و حمص نے قرآن حضرت مقداد بن اسود سے حاصل کیا۔ صحیح بخاری میں ہے کہ عہد رسالت میں جو صحابہ مجرموں کی گردن مارنے پر معمور تھے، حضرت مقداد ان میں سے ایک تھے۔ حضرت مقداد ایک مرد سپاہی تھے اور مزاج میں حد درجے کی سادگی اور بے باکی تھی۔ بعض وجوہ کی بنا پر وہ کافی عرصے تک شادی نہ کر سکے تھے۔ ایک دن حضرت عبد الرحمن رضی اللہ تعالی عنہ بن عوف پوچھ بیٹھے، مقداد تم شادی کیوں نہیں کر لیتے؟ بے ساختہ جواب دیا، اپنی لڑکی بیا دو۔ حضرت عبد الرحمن کو ان کی بے باکی پر بڑا غصہ آیا اور انہیں بہت سخت سست کہا۔ حضرت مقداد نے بارگاہ نبوت میں شکایت کی تو آپ نے فرمایا، اگر کوئی تمہیں رشتہ دینے سے انکار کرتا ہے تو کرتا رہے، میں تمہیں اپنی بنت عم سے بیاہ دوں گا۔ چنانچہ اس کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت زافا بنت زبیر بن عبد المطلب سے حضرت مقداد کا عقد کر دیا۔ اس طرح ان کو سرور عالم سے رشتہ داری کا شرف بھی حاصل ہو گیا۔
حضرت مقداد کو بارگاہ نبوت میں خاص تقرب حاصل تھا. اس کا اندازہ ان متعدد احادیث سے ہوتا ہے جو خود ان سے مروی ہیں یا جن میں دوسروں کی زبانی ان کا ذکر آیا ہے. وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر پروانہ وار فدا تھے اور آپ سے تحصیل علم میں کبھی پس و پیش نہیں کرتے تھے. بعض اوقات ایسا بھی ہوتا تھا کہ اگر کسی صحابی کو حضور سے براہ راست کوئی مسئلہ پوچھنے میں حجاب دامنگیر ہوتا تو وہ حضرت مقداد کو وسیلہ بناتے تھے. صحیح ہین میں ہے کہ ایک مرتبہ حضرت علی کرم اللہ وجہ نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک خاص مسئلہ حضرت مقداد کی وساطت سے دریافت کیا. حضرت مقداد جس بے تکلفی کے ساتھ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے مسائل دریافت کرتے تھے اس کا اندازہ صحیح مسلم کی اس حدیث سے کیا جا سکتا ہے. مقداد رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، یا رسول اللہ، اگر کافروں میں سے کسی شخص سے میرا مقابلہ ہو جائے اور وہ مجھ سے جنگ کرنے لگے اور میرا ایک ہاتھ تلوار سے کاٹ دے، پھر مجھ سے ایک درخت کی پناہ لے اور کہے کہ میں خاص اللہ کے لیے اسلام قبول کرتا ہوں، تو یا رسول اللہ، اس کلمے کے بعد کیا میں اس کو قتل کر سکتا ہوں؟ آپ نے فرمایا، ہرگز نہیں. میں نے کہا، یا رسول اللہ، اس نے تو یہ کلمہ اس وقت کہا ہے جب پہلے میرا ہاتھ کاٹ لیا ہے، پھر میں اسے کیسے قتل نہ کروں؟ آپ نے فرمایا، ہرگز نہیں، نہ کرنا، کیونکہ اگر اسے قتل کرو گے تو اب وہ ایسا ہی قابل احترام مسلمان ہو گیا ہے جیسے تم اسے قتل کرنے سے پہلے تھے، اور تم اب اس طرح مباح الدم ہو جاؤ گے جیسا وہ اس کلمے کے پڑھنے سے پہلے تھا. ایک دفعہ کسی شخص نے ان کے بھاری بھرکم جسم پر بھپتی کسی اور کہا کہ ابو الاسد، اللہ تعالیٰ نے تمہیں جہاد میں شریک ہونے سے معاف کر دیا ہے. فوراً جواب دیا، نہیں بھائی، نہیں. انفروا خفافا وثقالا وجاہدوا باموالکم وانفسکم فی سبیل اللہ. ہلکی ہو اور بوجھل نکل کھڑے ہو اور اپنے مال اور جان سے اللہ کی راہ میں جہاد کرو. یہ حکم اس سے منکر ہے. خوشامد اور چاپلوسی سے سخت متنفر تھے. صحیح مسلم میں ہے کہ ایک مرتبہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کے عہد خلافت میں ایک شخص امیر المومنین کے سامنے ان کی تعریف کرنے لگا. حضرت مقداد سن رہے تھے. انہوں نے دونوں گھٹنے ٹیک کر سنگریزے اٹھائے اور اس شخص کے چہرے پر پھینکنے لگے. حضرت عثمان نے کہا، ہائے، یہ کیا کرتے ہو؟ مقداد نے جواب دیا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، جب خوشامد کرنے والے کو دیکھو تو اس کے منہ میں خاک جھونک دو. حضرت مقداد کے صحیفہ حیات میں اگرچہ جانثاری رسول اور شوق جہاد کا باب سب سے نمایاں ہے، تاہم رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طویل بابرکت صحبت نے انہیں معدن فضل و کمال بھی بنا دیا تھا اور وہ فضلاء صحابہ میں شمار ہوتے تھے. بعض مسائل میں وہ اپنا ایک مخصوص زاویہ نظر رکھتے تھے اور لوگوں کو ان کی تعلیم بھی دیتے تھے. مسند احمد ابن حنبل میں عبد الرحمن بن جبیر سے روایت ہے کہ میرے والد نے بیان کیا کہ ایک دن ہم مقداد بن الاسود کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے. ایک شخص ان کے پاس سے گزرا اور انہیں دیکھ کر بولا، یہ دو آنکھیں مبارک ہیں جنہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کی ہے. خدا کی قسم، ہمیں تمنا ہوتی ہے کہ جو کچھ آپ نے دیکھا ہے ہم بھی دیکھتے، اور جن مقامات پر آپ شریک ہوئے ہم بھی شریک ہوتے. یہ سن کر مقداد غصے میں بھر گئے. مجھے بڑا تعجب ہوا کہ اس بیچارے نے کوئی بری بات تو نہیں کہی تھی، اچھی ہی بات کہی تھی. پھر مقداد اس کی طرف متوجہ ہو کر بولے، اس شخص کو کیا داعیہ پیش آیا کہ یہ ایسے زمانے میں پیدا ہونے کی تمنا کرتا ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے اس کو پیدا نہیں کیا؟ اگر وہ اس زمانے میں پیدا ہوتا تو کیا خبر اس کے صبر و استقلال کا حال کیا ہوتا؟ خدا کی قسم، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایسے لوگ بھی موجود تھے جن کو اللہ تعالیٰ نے منہ کے بل دوزخ میں گرا دیا، اس لیے کہ انہوں نے آپ کی دعوت کو قبول نہیں کیا اور آپ کی تصدیق نہیں کی. تم اس زمانے میں ہونے کی تمنا تو کرتے ہو، لیکن خدا کا شکر ادا نہیں کرتے کہ اس نے تمہیں ایسے زمانے میں پیدا کیا کہ ہوش سنبھالتے ہی تم نے اپنے پروردگار کو پہچان لیا اور دین حق کی تصدیق کی. اس راہ کی مصیبتیں دوسروں نے اٹھائیں اور تم اس سے محفوظ رہے. خدا کی قسم، اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو زمانہ فطرت و کفر کے اس سخت ترین حالات میں بھیجا جن میں آپ سے بیشتر اپنے نبیوں میں سے کسی کو نہیں بھیجا. وہ ایسا زمانہ تھا جبکہ لوگوں کے نزدیک بت پرستی سے بہتر کوئی دین نہ تھا،
اس وقت آپ ایک ایسی کتاب لے کر آئے جس نے حق و باطل کو جدا کر دیا اور بیٹے کو باپ سے۔ اس طرح کے ایک شخص جس کو اللہ تعالیٰ نے ایمان لانے کی سعادت نصیب کی تھی، دیکھا کرتا تھا کہ اس کا باپ اور بیٹا اور بھائی کافر ہیں۔ اسے یقین تھا کہ اگر وہ اسی حالت میں مر گئے تو دوزخ میں جائیں گے۔ پھر اس یقین کے بعد کہ اس کے یہ پیارے عزیز آگ کا ایندھن بنیں گے، اس کی آنکھیں بھلا کیسے ٹھنڈی رہ سکتی تھیں۔ یہی بات اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں ارشاد فرمائی، والذین یقولون ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین، جو لوگ یہ دعا مانگتے ہیں کہ اے ہمارے پروردگار، ہماری بیویوں اور اولاد کی طرف سے ہماری آنکھیں ٹھنڈی فرما دے۔ ہجرت کے بعد حضرت مقداد نے کچھ عرصہ بڑی تنگ دستی سے گزارا تھا، اس کے بعد تجارت شروع کر دی اور خاصے مرفع الحال ہو گئے۔ حضرت مقداد کی اہلیہ حضرت سبعہ بنت زبیر سے روایت ہے کہ ایک دن حضرت مقداد رفع حاجت کے لیے گھر سے باہر نکلے اور بقیع غرقت کے قریب ایک ویران جگہ رفع حاجت کے لیے بیٹھے، یکایک قریب کے ایک بل سے ایک بڑے چوہے نے ایک طلائی دینار باہر لا کر ان کے سامنے ڈال دیا، اور وہ برابر اسی طرح ایک ایک دینار باہر لا کر ان کے سامنے ڈالتا رہا، یہاں تک کہ حضرت مقداد کے سامنے 17 دینار جمع ہو گئے۔ وہ انہیں لے کر سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور سارا واقعہ بیان کیا۔ حضور نے پوچھا، کیا تم نے چوہے کے بل میں ہاتھ ڈالا تھا؟ انہوں نے عرض کیا، خدا کی قسم نہیں یا رسول اللہ۔ حضور نے فرمایا، تو اس مال پر کوئی صدقہ نہیں، اللہ تجھے اس میں برکت دے۔ زباغہ رضی اللہ تعالی عنہا کہتی ہیں کہ ان میں سے آخری دینار ابھی ختم نہیں ہوا تھا کہ میں نے چاندی کے ڈھیر مقدار کے گھر میں دیکھ لیے۔ بدری ہونے کی وجہ سے حضرت مقداد کا گراں قدر وظیفہ بھی مقرر ہو گیا تھا اور جرف خیبر میں جاگیریں بھی مل گئی تھیں۔ ان کی وفات کے بعد خیبر کی جاگیر امیر معاویہ نے ان کے ورثہ سے 100,000 درہم میں خریدی۔ ان کی اولاد میں زباغہ بنت زبیر سے صرف ایک لڑکی کریمہ کا نام ملتا ہے رضی اللہ تعالی عنہ۔ نبی کے صحابہ کے رستے پہ چل کے دلوں کا سکون ہم نے حاصل کیا ہے، نبی کے صحابہ کے رستے پہ چل کے